अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज जुलाई 2025 की 18 तारीख है, जुम्मे का दिन है, जिससे कि वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 9:45 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3-4 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान के ओवरसीज टाइगर्स ने, इमरान खान के चाहने वालों ने, इमरान खान से मोहब्बत करने वालों ने, इमरान खान के ऊपर जान निछावर करने वालों ने बड़ा मैदान मारने की तैयारी कर ली है और तकरीबन इसके ऊपर एग्जीक्यूशन अब जारी है। कौन सी वो शख्सियत है जिन्होंने आज ही के दिन किसी दूसरे मुल्क पहुंचते ही पहला ट्वीट दाग डाला है, उसकी डिटेल्स तफसीलात क्या रहेंगी मैंने शेयर करनी है। और बड़ा इंपॉर्टेंट अब मलाखड़ा और सिर्फ वेव है, ये एक आध सिर्फ जलसा या एक आध प्रोटेस्ट नहीं, बल्कि वेव ऑफ प्रोटेस्ट जनरेट करने का ऑर्डर है इमरान खान की जानिब से और इसके ऊपर मिन्नो अन अमल किया गया है। आगे चलकर डिटेल्स मैं शेयर करने लगा हूं। फिर सेनेट इंतखाबात का मामला है। केपीके के जो अराकीन असेंबली हैं काबू में नहीं आ रहे। अब तक जो निगोसिएशंस हुई हैं अली अमीन गंडापुर और केपीके असेंबली के अराकीन के दरमियान, वो नाकाम रही हैं। जिस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूं इस वक्त तक, अभी तक यानी जब ये रिकॉर्ड हो रहा है, अभी तक कोई बड़ा ब्रेक थ्रू नहीं हुआ है। उम्मीद काफी है कि ब्रेक थ्रू कोई ना कोई हो जाएगा, ज़रा ले देकर काम होता है, लेकिन अभी तक कोई ब्रेक थ्रू नहीं हुआ। इसकी जैसे ही कोई डिटेल सामने आएंगी वो मैं शेयर करूंगा। अच्छा, बुशरा बीबी की हमशीरा हैं मरियम रियाज वट्टू साहिबा, वो मशाल यूसुफजई से मुतालिक और फिर बुशरा बीबी से मुतालिक और फिर सलमान अकरम राजा से मुतालिक कमेंट कर रही हैं। बड़ा इंपॉर्टेंट है, इंतहाई डिटेल्ड कमेंट है, उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो शेयर करूंगा। इसके अलावा ARY न्यूज़ की बाइकआउट का ऐलान किया गया था PTI की जानिब से, मुकम्मल होने के ऊपर इसको ख़त्म कर दिया गया है और फिर एक पैगाम भी जारी किया गया है, कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात। इसलिए गुजारिश है आपने वीडियो शुरू से आखिर तक देखनी है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे, आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। सबसे पहले फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक वो जो एहतजाज करने की पूरी सलाहियत रखते हैं पाकिस्तान के अंदर, लेकिन कर नहीं पाते सिर्फ इस डर से कि उनको हुकूमत इजाज़त देगी तो एहतजाज करेंगे, उनके कंडक्ट के ऊपर ऊ कर लें, थू कर लें और जो सख्त ना होने के बावजूद भी बाहर रहते हुए एफिडेविट्स का डर है, फैमिली पाकिस्तान में है, इसके बावजूद वो अपने हक के लिए एहतजाज कर रहे हैं, उनके लिए वाह कर सकते हैं तो कर दीजिएगा। टॉप स्टोरी मैं शेयर करने लगा हूं। सैयद जुल्फी बुखारी, आपको याद होगा हाल ही में US कांग्रेस के एक इंतहाई अहम प्लेटफॉर्म के अंदर जब उन्होंने खिताब किया, गो के उनके खिताब के अंदर भी रोड़े अटकाए गए, सज्जाद बरकी साहब की ईमेल वायरल हुई, इसके बावजूद उन्होंने दिल पे नहीं लिया, अपने अखराजात के ऊपर खर्चा करके वहाँ पहुँचे और इमरान खान के हक में और पाकिस्तान में जो इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियाँ हैं उसके ऊपर खुलकर बोले हैं। अब जुल्फी बुखारी जो हैं वो लंदन पहुँच गए हैं। जुल्फी बुखारी कहते हैं कि आई हैव जस्ट लैंडेड इन लंदन टू हेल्प एंश्योर मैक्सिमम पार्टिसिपेशन इन द अपकमिंग प्रोटेस्ट आउटसाइड डाउनिंग स्ट्रीट ऑन द 3rd of August। आपको पता है 5 अगस्त को पीक तक ले जाने का हुक्म इमरान खान साहब की जानिब से किया गया है। जुल्फी बुखारी कहते हैं कि मैं तमाम बैरूने मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों से ये गुजारिश करता हूँ कि किसी भी किस्म की तवज्जो हटाने वाली बातों में बिल्कुल कतई तौर पर नहीं आएंगे। इमरान खान की रिहाई हमारा मकसद है, इमरान खान का हुक्म, उसकी तामील और तकमील हमारा मकसद है। जहाँ भी आपके लिए शिरकत मुमकिन हो वहाँ एहतजाज में ज़रूर शरीक हो। 3 अगस्त लंदन डाउनिंग स्ट्रीट, 2 से 5 अगस्त दुनिया भर में मुख्तलिफ मकामात के ऊपर। तो 5 अगस्त की जो डेडलाइन, जो डेट इमरान खान साहब की जानिब से दी गई कि इसके ऊपर पीक के ऊपर लेके जाना है, उसके ऊपर पाकिस्तान के अंदर कोई अमल दरामद करता हुआ दिखाई ना दे या दे, लेकिन इंटरनेशनली ओवरसीज पाकिस्तानियों ने और जो ओवरसीज पाकिस्तानियों की मरकजी लीडरशिप है, इमरान खान साहब के एक वक्त में दस्ते रास्त उनके इंतहाई करीबी दोस्त जनाब जुल्फी बुखारी साहब इसके ऊपर अड़े हुए हैं। PTI UK प्रोटेस्ट कॉल, और ये 3 अगस्त को इन्होंने किया, 5 अगस्त तक ये पीक पर लेकर जाना चाहते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट, मैं ये कहूँगा कि ये वेव ऑफ प्रोटेस्ट जो है वो ओवरसीज पाकिस्तानियों का एक मार्का है और ये कामयाब कर जाएंगे, और अगर ये कामयाब होते हैं तो इससे बेहतरीन मैदान मारने वाली कोई सिचुएशन दूसरी नहीं होगी। अच्छा जी, आगे चलते हैं। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मरकज़ी क़यादत है उसके दरमियान और बाकियों के दरमियान निगोसिएशन का बड़ा मामला रहा, खासतौर पर अराकीन सूबाई असम्बली KP के, लेकिन निकला कुछ नहीं है।
تحریک انصاف کا JUIF کو مل کر سینٹ الیکشن لڑنے کی دعوت. JUIF نے معذرت کر لی. سینٹ الیکشن میں جو ناراض PTI امیدوار ہیں اور علی امین گنڈاپور کے درمیان جو مذاکرات ہیں وہ ناکام ہو گئے ہیں جی. پارٹی امیدوار بالکل دستبردار ہونے کو تیار نہیں ہے. انہوں نے احتجاج کی کال دے رکھی ہے. آج رات 9 بجے کا وقت دیا گیا تھا. وزیر اعلیٰ نے پارلیمانی کمیٹی کا فیصلہ حتمی قرار دے دیا. مزید بات چیت جو ہے وہ آج رات متوقع ہے. شاید کوئی بریک تھرو ہو جائے, لیکن بہرحال یہ ایک بہت بڑی انٹرنل رفٹ ہے اور تحریک انصاف اس کو سمجھ نہیں پا رہی ہے کہ آپ نے اس رفٹ میں اپنے آپ کو پھنسا کر بہت ساروں کو آپ کے اوپر بولنے کا موقع دے ڈالا ہے. ہمارے دوست ہیں زبیر علی خان, وہ کہتے ہیں خبر ہے کہ سینٹ انتخابات کے لیے کاغذات نامزدگی واپس لینے کے لیے عرفان سلیم کو مختلف پیشکش کی جا رہی ہیں. خیبر پختونخوا کابینہ میں شامل کرنے کی پیشکش سے لے کر امیدواروں کی جانب سے بھی مختلف آپشنز موجود ہیں اور وزیر اعلیٰ KP کے علی امین گنڈاپور اور سلمان اکرم راجہ کی جانب سے مسلسل کوششیں جاری ہیں. سینٹ انتخابات میں جو مرکزی قیادت ہے مستقل بنیادوں کے اوپر اختلافات کا شکار ہے, شدید اختلافات ہیں. سلمان اکرم راجہ چاہتے ہیں کہ مزید کارکنوں کو موقع ملے. عاطف خان, شیر علی, ارباب اور جنید اکبر بھی ناراض رہنماؤں کی حامی ہیں, جبکہ علی امین گنڈاپور بلا مقابلہ انتخابات اور سینٹ کے موجودہ امیدواروں کے حق میں ہیں. تو یہ اوورال جو لڑائی ہے یہ ایک نئی ٹگ آف وار کی طرف بڑھ رہی ہے. لیکن اسی اسنا میں 2 عدد خواتین ہیں پنجاب کے اندر بڑی ایکٹیو ہیں. ایک ہیں صنم جاوید خان, دوسری عالیہ حمزہ ملک. عالیہ حمزہ کہتی ہیں کہ میں اپنے لیڈر کے لیے ہر حد تک جاؤں گی. میٹنگ میں بھی یہی کہا ہے کہ کشتیاں جلا دیں. ٹھیک ہے جی. جبکہ شیر افضل مروت صاحب فرماتے ہیں کہ علیمہ خان کے ساتھ میرا کوئی ذاتی مسئلہ نہیں تھا. علیمہ خان ورکرز اور لیڈرز کو تنگ کر کے پریشر میں لاتی تھی اور ہم کسی کے پریشر میں آنے والے بندے نہیں ہیں. میں اتنا کہنا چاہوں گا بھائی بس کر دے یار, کیسے کر لیتے ہو یار. تو وزیر اعظم شہباز شریف بآسانی 4 زبانیں بول سکتے ہیں, یہ میں نے آپ کو پہلے بتا دیا تھا جناب. سینٹ انتخابات میں PTI امیدواروں کے درمیان اختلافات, ناراض رہنماؤں کے علی امین گنڈاپور سے مذاکرات ناکام. ناراض امیدوار عرفان سلیم, عائشہ بانو, ارشاد حسین, وقاص اور اورکزئی کا دستبردار ہونے سے انکار اور دوبارہ مذاکرات. جس وقت میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں اس وقت جاری ہیں, اس وقت یہ مذاکرات جاری ہیں. اس کے اندر سے کیا نکلتا ہے یہ ہمیں پتہ چل جائے گا. اچھا, حکومتی دعوے ہیں کہ حکومتی اقدامات کی وجہ سے زر مبادلہ کے ذخائر جو ہیں وہ 19 ارب ڈالر تک پہنچ گئے ہیں. حالانکہ حقائق اس کے برخلاف ہیں. جتنے آپ نے ٹیکسز لگا چھوڑے ہیں اور جتنے لوگ باہر گئے ہیں تو انہوں نے اتنا ہی پیسہ پاکستان کے اندر بھیجنا تھا, اور پھر پاکستان کے اندر سے بھی کلیکشنز بہت زیادہ ہوئی ہیں. تو اس کو ریونیو دکھانا, پتہ نہیں اب اس کے اوپر کیا بات ہمیں کرنی چاہیے, لیکن بہرحال یہ اپنی کامیابی دکھا رہے ہیں. یہ بھی دکھائیں کہ آپ پر کیپٹا انکم آپ کی کہاں پہنچ گئی ہے. مریم ریاض وٹو صاحبہ کہتی ہیں, یہ بشرا بی بی کی ہمشیرہ ہیں, وہ کہتی ہیں اگر پارٹی کی کوئی بھی مجبوری ہے کہ وہ مشال یوسفزئی کو سینٹ کا ٹکٹ دینے کی, اوپر سے کوئی حکم آیا یا نہیں آیا یا اندر جیل میں جا کر کوئی جھوٹ سنایا گیا ہے, تو خان صاحب کو تو آپ کی مرضی, لیکن میری بہن بشرا عمران کا نام لگا کر نہ دیں. میں سلمان اکرم راجہ کو بالکل واضح پیغام پہنچا چکی ہوں کہ بی بی نے اس کے ٹکٹ پر کوئی بات کبھی نہیں کی ہے. یہ اس وقت بات کر رہی ہیں مریم ریاض وٹو صاحبہ. اب آ جاتے ہیں جی کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ. اگر آپ کو میری بات بری لگتی ہے تو معذرت, زیادہ بری لگتی ہے تو انتہائی معذرت, اور زیادہ بری لگتی ہے سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. یہ شیر افضل مروت صاحب ایک مرتبہ پھر کہتے ہیں, ادھر غور سے سنیے گا. اب بندہ جب جو ہے نا خود سے اپنے آپ کو ڈس رسپیکٹ کروانے کے موڈ میں ہونا تو پھر اس طرح کی حرکات و سکنات کرتا رہتا ہے, کرتا چلا جاتا ہے. میں آپ کو یہاں پر ایک بات بتاؤں کہ انسان کی عقل پر جب پردے پڑ جاتے ہیں نا تو اللہ اس سے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت چھین لیتا ہے. وہ ہر غلط کام اپنی آنکھوں کے سامنے کرتا چلا جاتا ہے, اس کو لگتا ہے میں ہی ٹھیک کر رہے ہیں اور پروگرام بڑھتا چلا جاتا ہے. تو اب ان کا اور اس سمیت اس جملے سے وابستہ وہ تمام لوگ جو اپنے ہاتھوں سے اپنا پروگرام واڑ دیتے ہیں, یہ آپ کے لیے میسج تھا بھائی. تو شیر افضل مروت صاحب کہتے ہیں خود میں 9 مئی کے بعد اپنے بیٹوں کو انگلینڈ بھیج دوں اور دوسروں کو کہہ دوں کہ آؤ عمران خان کے لیے تحریک چلاؤ. علیمہ خان کے ساتھ رویوں کا اختلاف ہے, وہ بلی کرتی ہیں, تو وہ الزام لگا رہے ہیں. تو بھائی آپ خود بھی تو جاتے رہیں اور اتنی اسٹرانگ موو چلانے کے باوجود آپ وزٹ کرنے میں بڑے آسانی سے ویزا بھی حاصل کر لیتے تھے اور آپ کا نام ECL PNIL اور PCL VCL میں شامل نہیں تھا. یہ بڑی بات ہے, یہ تو اٹ سیلف کویسچنیبل ہے. تو دوسروں کے اوپر کامنٹ آپ کیسے کر سکتے ہیں؟ میں اتنا کہنا چاہوں گا کیسے کر لیتے ہو یار. یہ محسن نقوی صاحب سے ایک سوال کیا گیا کہ پاکستان تحریک انصاف نے 5 اگست کو احتجاج کی کال دی ہے, آپ کی کیا تیاری ہے؟
تو صحافی نے سوال کیا، محسن نقوی صاحب بولتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف پہلے اپنی تیاری کر لے پھر ہم بھی تیاری کر لیں گے، یعنی انہوں نے ٹھیک ٹھاک تنقید کا نشانہ بنایا۔ اب آ جاتے ہیں جی لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ، شیخ وقاص اکرم صاحب، انہوں نے کامنٹ کیا، وہ کہتے ہیں پی ٹی آئی کا ARY نیوز کا بائیکاٹ ختم کرنے کا اعلان، اپنے موقف پر قائم ہے کہ بغیر تصدیق اور موقف لیے خبر دینا غلط ہے، آزادی صحافت کے حامی ہیں، صحافتی اداروں کے ساتھ کھڑے ہیں، خواہاں ہیں کہ صحافت ذمہ داری سے کی جائے۔ یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ شیخ وقاص اکرم صاحب کہہ رہے ہیں۔ تو ARY کے کچھ دوست آج جو ہے بڑا غصے میں تھے، عماد یوسف صاحب، اقرار اور باقی لوگ، لیکن میرا خیال ہے کہ یہ ایک انہوں نے اپنا کام پورا کر لیا، یہ موو اپنی جگہ کے اوپر ہے۔ اب اس سارے معاملے کے اوپر، خاص طور پر ارشد شریف صاحب کے معاملے کے اوپر بہت سارے لوگوں نے کامنٹ جن میں کیا، ان میں صدیق جان، عمران ریاض خان، صابر شاکر، ڈاکٹر معید پیرزا، ڈاکٹر شہباز گل اینڈ مینی ادرس۔ دعا میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔